إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال الله تعالى في مقام آخر وقليل من عبادي الشكور رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدنی علما. حاضرین مجلس, بزرگو, نوجوان دوستو, تمام طرح کی حمد و ثنا, تعریف, بڑائی, بزرگی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے جو اس کائنات کا خالق و مالک ہے. درود و سلام ہو اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے تمام نبیوں پر, رسولوں پر, پیغمبروں پر, خصوصاً ہم سب کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہ تعالیٰ نے جنہیں اس کائنات کے اندر اپنا آخری نبی, آخری رسول, آخری پیغمبر بنا کر بھیجا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے اپنی آخری کتاب قرآن کریم کو نازل کیا. میرے محترم, آج کا یہ پروگرام جو آپ کا ہفتہ واری پروگرام ہوا کرتا ہے, اللہ کے فضل اور اس کی توفیق کے بعد میں آپ لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ لوگوں کے درمیان پہلی مرتبہ آنے کا موقع دیا. اس پر اللہ کا بے حد شکر احسان ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا بھی شکر ادا کرتا ہوں. آج کے درس کا جو موضوع ہے وہ ہے شکر گزاری کے فائدے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس کائنات کے اندر بے شمار چیزیں عطا کیا ہے, لیکن جہاں تک شکر کا معاملہ رہا, اس کا مطالبہ ہر انسان سے نہیں ہے, بلکہ شکر کا جو مطالبہ ہے وہ کس سے ہے؟ اہل ایمان سے ہے, مومنین سے ہے. جو لوگ اللہ کے گھر میں یہاں پر موجود ہیں یا جو کسی مصروفیت کی وجہ سے نہیں آ سکے, اہل ایمان ہیں, ان سے شکر کا مطالبہ ہے. اور یاد رکھیے, شکر ایک ایسی عبادت ہے جس پر عمل کرنے کی وجہ سے بندہ اپنے رب سے بے انتہا قریب ہو جاتا ہے. ہم اور آپ
ابھی جو مغرب کی نماز ادا کیے ہیں یہ نماز کیوں ادا کیے؟ یہ سوچ کر یہ اللہ کا فریضہ ہے، اللہ نے ہمارے اوپر فرض کیا ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے ادا کرنا۔ ہمارے اندر احساس پیدا ہوا کہ اگر ہم مغرب کی نماز نہیں ادا کریں گے تو کیا ہوگا؟ اللہ کے ہاں ہمارا سخت مواخذہ ہوگا، اللہ ہم سے سوال و جواب کرے گا، میرے بندے یہ بتا تو نے نماز کیوں نہیں ادا کیا؟ کیا جواب دیں گے؟ جن کے اندر یہ احساس باقی رہا، جن کے اندر اللہ کے سامنے حاضر ہونے کا احساس باقی رہا، وہ لوگ تو اللہ کے گھر میں آئے، سر بسجود ہوئے، اللہ کی عبادت کیے، نماز ادا کیے، اور پھر اپنی مصروفیت کے تحت اللہ نے اگر کچھ مہلت دیا، مسجد میں تھوڑی دیر درس کے لیے بیٹھ گئے، اور اگر کسی کو اہم ضرورت رہی لوگ اپنی ضرورت سے چلے بھی گئے، لیکن اللہ کے گھر میں آنا یہ اس بات کی علامت ہے ہم اللہ کا ہر حال میں شکر ادا کرتے ہیں۔ اور جو لوگ مومن ہو کر یا جو اپنے آپ کو اہل ایمان کہتے ہیں، اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، لیکن اللہ کے گھر میں نہیں آتے، یا یہ کہ اپنی مرضی کے مطابق آتے ہیں، یعنی جب طبیعت چاہی نماز پڑھ لیا، کبھی ظہر پڑھ لیا عصر غائب ہو گئی، مغرب پڑھ لیا عشاء غائب ہو گئی۔ جو لوگ اس طریقے سے نماز ادا کرتے ہیں یاد رکھیے گا، یہ لوگ اپنی نگاہ میں، اپنی زندگی میں، اپنی سوچ کے مطابق مسلمان ہو سکتے ہیں، لیکن اللہ کی نگاہ میں ایسے لوگ مومن نہیں ہو سکتے۔ کیوں نہیں ہو سکتے؟ وجہ کیا ہے؟ آئیے یہ سوال ہم قرآن کریم سے کرتے ہیں کہ مومن کون لوگ ہیں، مومن کہتے کسے ہیں، کون ہے مومن؟ اگر آپ یہ سوال قرآن کریم سے کریں، قرآن کریم آپ کو اس کا جواب دیتا ہے۔ پہلا پارہ اٹھائیے، سورہ بقرہ کی ابتدا میں اللہ تعالی نے فرمایا، کیا ارشاد فرمایا؟ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ اللہ تعالی نے یہاں پر مومن کی پہچان بتا دیا، مومن کون ہے؟ اور قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقام پر فرمایا، وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ، شکر گزار بندے بہت تھوڑے ہیں، جو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں وہ ان کی تعداد بہت زیادہ نہیں ہے، بلکہ بہت معمولی تعداد ہے جو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں مومن ہے کون، اور جو مومن ہے وہی اللہ کا شکر گزار ہے، اور جو مومن نہیں ہے یقیناً وہ کبھی اللہ کا شکر گزار نہیں ہو سکتا۔ قرآن کریم نے کیا کہا؟ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ قرآن کریم نے مومن کی تین صفات بیان کیا ہے۔ اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے مومن ہونے کی پہچان بتایا ہے کہ مومن ہوگا کیسے، مومن کہتے کسے ہیں، آپ پہچانیں گے کیسے کہ مومن کون ہے؟ اللہ نے فرمایا سب سے پہلی نشانی کیا ہے؟ الذین یؤمنون بالغیب، مومن وہ ہے جو غیب پر ایمان رکھتا ہے۔ کون ہے مومن؟ جو غیب پر ایمان رکھتا ہے۔ آج الحمدللہ ہم اور آپ غیب پر ایمان رکھتے ہیں نا۔ مختصر طور پر آپ کو بتاؤ غیب کیا چیز ہے، غیب کہتے کسے ہیں؟ جو چیز انسان کے علم کے باہر ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ غیب کہتے ہیں۔ جس چیز کا علم نہ ہو اسے کیا کہا جاتا ہے؟ غیب کہا جاتا ہے۔ اور غیب جاننے کی صفت کس کی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ہے۔
غیب جاننے کی صفت اللہ تعالیٰ کی ہے. غیب ہم نے اس کائنات کے اندر اللہ تعالیٰ کو دیکھا کسی نے دیکھا نہیں, لیکن ہم نے قرآن پڑھا ہے, ہم نے اللہ کے نبی کے احادیث کا مطالعہ کیا ہے جس کے اندر یہ بات موجود ہے کہ اللہ کی ایک ذات ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ کی ذات وہ ہے جو ہر چیز پر قادر ہے. ہمیں یہ بات کہاں سے معلوم ہوئی؟ قرآن کریم سے معلوم ہوئی. ہم نے اللہ کو نہیں دیکھا لیکن ہم اللہ کی ذات پر ایمان رکھتے ہیں. یہ اللہ کی ذات پر ایمان رکھنا اسی کا نام کیا ہے؟ ایمان بالغیب. اسی طریقے سے ایک مثال اور دیتا ہوں آپ کو, اس کائنات کے اندر کسی نے اللہ کی بنائی ہوئی جنت کو دیکھا ہے؟ ہم نے نہیں دیکھا لیکن ہم نے قرآن کے اندر جنت کا تذکرہ پڑھا, پیارے نبی کی احادیث مبارکہ کے اندر جنت کا تذکرہ پڑھا. ہمارا ایمان ہے اللہ تعالیٰ نے مومنین کے لیے, اپنے شکر گزار بندوں کے لیے کیا بنایا ہے؟ جنت بنایا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں کہ جب تم اللہ تعالیٰ سے جنت کا سوال کرو تو کون سی جنت مانگو؟ پیارے نبی نے کیا کہا؟ جب جنت کا سوال کرو تو جنت الفردوس مانگو. اللہم انی اسألک جنت الفردوس, اے اللہ میں تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتا ہوں. اور جنت الفردوس کون مانگتا ہے؟ جو اللہ کا مومن بندہ ہوتا ہے. اور مومن کون ہوتا ہے؟ جو شکر گزار ہوتا ہے. میرے محترم, اس آیت کریمہ کے اندر اللہ نے پہلی نشانی یہ بتایا کہ مومن وہ ہیں جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں. ہم نے جنت نہیں دیکھا, جنت پر ایمان. جہنم نہیں دیکھا, جہنم پر ایمان. ہم نے قبر کے حالات نہیں دیکھا لیکن قبر کے حالات پر ایمان. اللہ کے نبی نے فرمایا موت کے بعد جب ایک شخص کا انتقال ہو جاتا ہے, مرنے والا جس کا انتقال ہوا ہے, اگر مرنے والا نیک ہے, مرنے والا نیک ہے, مومن ہے, اللہ کا شکر گزار بندہ ہے, پیارے نبی فرماتے ہیں جب اس کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے, جب اسے نہلا دھلا کر کے تیار کر دیا جاتا ہے, کفن پہنا دیا جاتا ہے, جب اس کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے, کیا کہتا ہے وہ شخص؟ ہم اور آپ اپنے میت کی بات کو نہیں سنتے, اور اللہ نے سننے کی طاقت بھی نہیں دیا ہے, سن بھی نہیں سکتے. لیکن پھر میں کہوں گا, قرآن کریم نے کیا کہا؟ الذین یؤمنون بالغیب, مومن ہوا ہے جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں. نبی نے فرمایا مرنے والا اگر نیک ہوتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ جب اس کا جنازہ اٹھتا ہے کیا کہتا ہے؟ قدمونی قدمونی, مجھے جلدی لے کر کے چلو میرے مکان پر, میرے ٹھکانے پر, مجھے جلدی پہنچا دو وہاں پر. اور یہ بات کیوں کہتا ہے؟ یہ بات بھی واضح ہونی چاہیے. ایک مرنے والا انسان یہ بات کیوں کہتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر بندہ مومن یعنی مرنے والا اگر نیک ہے, اس کی موت کے وقت اللہ تعالیٰ اس کے پاس ایسے فرشتوں کو بھیجتا ہے جو اسے کیا کرتے ہیں؟ تسلی دیتے ہیں, اسے سکون پہنچاتے ہیں, اسے جنت کی خوشخبری سناتے ہیں. اور حتیٰ کی حدیث کے اندر یہاں تک ہے موت سے پہلے ہر شخص کو اس کا ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے. ایمان ہے کہ نہیں اس پر؟ اور اس پر ایمان کون رکھتا ہے؟ ایک بندے مومن رکھتا ہے, اور مومن وہ ہے جو شکر گزار ہوتا ہے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا موت سے پہلے مرنے والے کو اس کا ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے. اگر مرنے والا نیک ہے تو فرشتے اسے جنت کی بشارت دیتے ہیں, خوشخبری سناتے ہیں, اور اس کا ٹھکانہ جنت دکھایا جاتا ہے. دیکھو موت کے بعد تمہارا یہ ٹھکانہ ہے, تمہیں وہ جگہ ملنے والی ہے. اس کی روح اندر سے پھڑپھڑانے لگتی ہے, نکلنے کے لیے بیتاب ہو جاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں
فرشتے اس کے پاس موجود ہوتے ہیں، روح نکالنے والے فرشتے بھی اس کے پاس ہوتے ہیں، اور جب اس کی روح نکالی جاتی ہے انداز کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا اس کی روح اس انداز میں نکالی جاتی ہے کہ اگر، پیارے نبی نے مثال دیا کہ اگر آٹا رکھا ہو اس کے اندر بال گر گیا ہو، اگر آپ کو اس سے نکالنا ہو، کوئی تکلیف ہوتی ہے آٹے کے اندر اگر بال ہو نکالنا ہو، کوئی تکلیف کوئی دشواری ہوتی ہے؟ کوئی دشواری نہیں ہوتی، آپ بڑی آسانی کے ساتھ پکا کر کے نکال لیتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا بندے مومن جو نیک ہوتا ہے فرشتے بڑی آسانی کے ساتھ اس کی روح کو نکال لیتے ہیں، اور روح کو نکالنے کے بعد کیا کرتے ہیں؟ خوشبودار کپڑا ان کے پاس ہوتا ہے، اس کے اندر اس کی روح لپیٹ دی جاتی ہے، اور فرشتے لے کر کے کہاں جاتے ہیں؟ کہاں جاتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے دو ٹھکانے بنایا ہے، حدیث کے اندر حدیث کے الفاظ ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا ایک ٹھکانہ کیا ہے؟ جسے علین کہا جاتا ہے، اور دوسرا ٹھکانہ کیا ہے؟ جسے سجین کہا جاتا ہے۔ علین کیا چیز ہے؟ آئیے مختصر میں آپ کو دنیا کے اعتبار سے بتاتا ہوں۔ ہم سب اپنے گھر کے اندر گھر بناتے ہیں، ایک کمرہ ایسا بناتے ہیں جس کو مہمان کے لیے خاص کرتے ہیں کہ اگر کوئی مہمان آ جائے ہمارا مہمان اس کمرے کے اندر رکے گا، بعض لوگ اسے گیسٹ ہاؤس بھی کہتے ہیں، اور ہوٹل وغیرہ ہے، لانج ہے، بہت اس طریقے سے بنائے جاتے ہیں مہمانوں کے لیے۔ آپ ذرا دیکھیں ہر شخص اپنی استطاعت کے مطابق اسے عالیشان بناتا ہے۔ علین، اللہ تعالیٰ نے وہ جگہ بنایا ہے جہاں پر نیک لوگوں کی روحیں پہنچائی جاتی ہیں۔ اللہ سے دعا کریں اللہ ہماری روحوں کو بھی علین میں جگہ عطا فرمائے۔ میرے محترم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب بندے مومن یعنی مرنے والا نیک ہوتا ہے، فرشتے اس کی روح کو خوشبودار کپڑوں میں لپیٹتے ہیں، اور کہاں لے کر کے جاتے ہیں؟ علین کے اندر، مہمان خانے کے اندر اس کی روح پہنچا دی جاتی ہے، اور اس کا جسم قبر کے اندر لٹا دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی قبر کو کیا کرتا ہے؟ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیتا ہے۔ قبر، قبر، ہر شخص کی قبر دو ہی چیز کا ٹھکانہ ہے، یا تو مرنے کے بعد ہماری قبر جو ہے جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بننے والی ہے، یا تو اس کے برخلاف جہنم کا گڑھا بننے والی ہے۔ اللہ سے دعا کیا کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے نبی کا وہ حال تھا، اللہ تعالیٰ نے آپ کے سارے گناہ معاف کر دیے تھے، حتیٰ کہ اگر نبی کوئی گناہ کرے تو بھی نہ لکھا جائے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے تھے، نماز کے بعد کیا دعا کیا کرتے تھے؟ اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، اے اللہ میں قبر کے عذاب سے پناہ مانگتا ہوں، اللہم انی اعوذ بک من عذاب جہنم، اے اللہ میں جہنم کے عذاب سے پناہ مانگتا ہوں۔ میرے محترم، ہم بھی نماز پڑھتے ہیں، کیا ہماری عادتوں کے اندر یہ دعا شامل ہے؟ کتنا وقت لگتا ہے؟ اللہ کے نبی کی حدیث بتاؤ، پیارے نبی نے فرمایا جو شخص صبح تین مرتبے عذاب جہنم سے پناہ مانگتا ہے، جہنم اللہ تعالی سے اس کے لیے سفارش کرتے کہ اللہ اس بندے کو مجھ سے دور کر دے، اور نبی نے فرمایا جو شخص جنت کا سوال کرتا ہے، اللہم انی اسألک الجنۃ الفردوس، اے اللہ میں تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتا ہوں۔ جو شخص اللہ سے جنت مانگتا ہے، جنت اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے سفارش کرتے ہیں، اللہ اس بندے کو مجھ سے قریب کر دے۔ اللہ اکبر، بڑی فضیلت ہے، لیکن ذرا دیکھا گیا ہے خاص کر ہمارا نوجوان طبقہ، فجر کی نماز میں آپ دیکھیں کتنے لوگ حاضر ہوتے ہیں، آپ انگلیوں پر گن سکتے ہیں، روز نماز پڑھنے والوں کی تعداد میں سمجھتا ہوں ہر مسجد کا یہی حال ہے۔ ہمارے بزرگ جو ہوتے ہیں وہی مسجد کو آباد کیے ہوتے ہیں، یا یہ کہ چند نوجوان ایسے ہیں جن کو اللہ توفیق دیتا ہے وہ فجر کی نماز میں حاضر ہوتے ہیں، ورنہ اکثریت کیا ہے؟ اکثریت نماز سے کوسوں دور نظر آتی ہے، اور ہم اس کے باوجود اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں،
یہ تو ایک پہلی مثال میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ قرآن کریم کیا کہتا ہے، مومن کون ہے جو غیب پر ایمان رکھتا ہے۔ دوسری پہچان قرآن کریم نے مومن کی جو دوسری پہچان بتایا ہے وہ کیا ہے؟ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ۔ اللہ اکبر۔ میرے محترم، کہتے ہوئے مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے، میں آپ کے درمیان پہلی مرتبہ حاضر ہوا ہوں، ورنہ میں نے بہت ساری مساجد کا دورہ کیا ہے، اکثر یہ حال دیکھنے میں ملا ہے، ہمارے لوگ نماز سے کافی دور نظر آتے ہیں۔ اللہ جنہیں توفیق دیتا ہے وہی لوگ اللہ کے گھر میں آتے ہیں اور نماز ادا کرتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے، ہم دنیا کے لیے تو اللہ سے بہت دعا کرتے ہیں، ایک شخص بیمار ہو جائے اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ بڑی تکلیف کے اندر ہوں میری تکلیف دور کر دے، کاروبار نہ چلے مسجد کا رخ کرتا ہے، مشکلات آ جائے مسجد کا رخ کرتا ہے، لیکن اللہ جو ہی مشکلات دور کر دیتا ہے پھر وہ شخص اپنے اعتبار سے دنیا کے اندر مصروف ہو جاتا ہے۔ اور اللہ مومن کی پہچان بتا رہا ہے، مومن کون ہے؟ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، مومن وہ ہے جو نماز قائم کرتے ہیں۔ اور نماز اللہ تعالی نے ہمارے اوپر کتنے وقت کی فرض کیا ہے یہ بھی بتانے کی ضرورت ہے، نہیں جانتے ہم لوگ، سب جانتے ہیں، لیکن غفلت سستی ہمارے اندر اتنی ہے، ہم دنیا کے اندر اس قدر مست ہو چکے ہیں، جانتے سب کچھ ہیں لیکن عمل نہیں کرتے۔ اور یاد رکھیے گا، جو جانتا ہو عمل نہیں کرتا وہ بڑا مجرم ہوتا ہے۔ اللہ کے ہاں وہ شخص قابل معافی ہے جس کے پاس علم نہیں، جو جانکار نہیں، جس کے پاس علم نہیں ہے اس کام کا کیا گناہ ہے، انجانے میں ہو گیا اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے، لیکن ایک چیز کا گناہ معلوم ہو یہ کام کرنے کی یہ سزا ہے اور اس کے باوجود وہ شخص گناہ کرے تو بتائیے قابل معافی ہو سکتا ہے؟ دنیا نہیں معاف کرتی، اور میرا رب تو اتنا غفور الرحیم ہے، اللہ تعالیٰ بندوں سے کہتا ہے میرے بندے دن میں گناہ کرنے والا اگر رات میں میرے سامنے ہاتھ پھیلا کے معافی مانگ لے تو میں کیا کرتا ہوں؟ اسے معاف کر دیتا ہوں۔ رات میں گناہ کرنے والا دن میں میرے سامنے ہاتھ پھیلا کر کے معافی مانگ لے میں اسے معاف کر دیتا ہوں، لیکن ہم ہیں معافی کی توفیق ہمیں نہیں ہوتی، استغفار کی توفیق ہمیں نہیں ہوتی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول دیکھے، جبکہ میں نے آپ کو بتایا کہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گناہ بھی کر اللہ نے ختم کر دیا ہے، کوئی گناہ نہیں لکھا جائے گا، اس کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنا استغفار کرتے تھے۔ حدیث کے الفاظ کیا ہیں؟ بعض روایت کے مطابق 70 مرتبے اور بعض روایت کے مطابق 100 مرتبے۔ جتنے لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں، اگر میں پوچھوں آپ سے، میرے محترم یہ بتائیے صبح سے لے کر اب تک کتنے لوگ اس میں ایسے ہیں جنہوں نے 70 مرتبے استغفار پڑھا ہے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، کتنا وقت لگتا ہے پڑھنے میں؟ اگر یہ پوچھا جائے، ایمانداری سے یہ بتاؤ کتنے لوگ ایسے ہیں اس کے اندر جنہوں نے صبح سے لے کر اب تک 70 مرتبے استغفار پڑھا ہے؟ میں سمجھتا ہوں اکثریت یہی جواب دے گی، نماز تو پڑھ لیا لیکن 70 مرتبے استغفار پڑھنے کا وقت نہیں ملا۔ اور نبی کی زندگی دیکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 70 مرتبے یا 100 مرتبے استغفار کر رہے ہیں، اور ہم ہیں کہ گناہ پہ گناہ تو ہوتا ہے لیکن استغفار نہیں کرتے۔ میرے محترم، یہ نماز بڑی اہم عبادت ہے، اللہ تعالیٰ نے مومن کی دوسری پہچان بتایا ہے، اور
تیسری پہچان کیا ہے؟ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، یہ مومن کی تیسری پہچان ہے، اللہ تعالیٰ نے جو پاکیزہ مال ہمیں دیا ہے اسے کیا کریں؟ اللہ کے راستے میں خرچ کریں۔ جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے وہ کیا ہے؟ مومن ہے۔ آج حالات ایسے ہیں، لوگ فضول چیزوں میں بہت زیادہ خرچ کر دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر گھر سجانا ہو، انسان قرض لے کر کے گھر سجا لیتا ہے، لیکن اللہ کے گھر کا معاملہ ہو، اللہ کے دین کا معاملہ ہو، انسان آنا کانی کرتا ہے۔ جبکہ ہم سب جانتے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر کیا فرماتا ہے، وَأَقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، اللہ تعالیٰ تم سے قرض مانگتا ہے۔ میرے محترم ذرا سوچو، اللہ ہم سے قرض مانگ رہا ہے، اللہ کو قرض کی ضرورت ہے کیا؟ ہمارا پروردگار مجبور ہے؟ ہرگز نہیں۔ جو پوری کائنات کو پالنے والا ہے اسے قرض کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن اللہ تعالیٰ نے کیوں کہا وَأَقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، اللہ تعالیٰ کو قرض دو تو قرض حسنا دو، اچھا قرض دو۔ جانتے اچھے قرض سے مراد کیا ہے؟ اچھے قرض سے مراد انسان کی پاکیزہ کمائی ہے۔ ہم اور آپ جو کماتے ہیں نا، اس میں جو پاکیزہ حلال جو ہمارا پیسہ ہے وہ اللہ کے راستے میں جائے گا، وہی قرض حسنہ ہوگا۔ اور اگر اس سے ہٹ کر کے ہم نے کچھ اور اللہ کے راستے میں دیا، ہم اپنے اعتبار سے خرچ تو کر رہے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ اس قرض کو قبول نہیں کرتا۔ کیوں نہیں کرتا؟ سنن ترمذی کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، اللہ تعالیٰ پاک ہے اور کیا ہے؟ پاک چیز کو ہی قبول کرتا ہے۔ مثال آپ کو دیتا ہوں، اس دنیا کے اندر اگر ہم کوئی سامان خریدنے جائیں، ایک مثال لے لیجئے، دودھ آپ کو خریدنا ہو، آپ تبیلے پہ جائیں، آپ کیا کرتے ہیں؟ اس سے یہی کہتے ہیں جو خالص ہوگا وہی ہمیں دینا۔ اگر دکاندار اس کے اندر آپ کی نگاہوں کے سامنے پانی ملائے اور آپ کو پیش کرے، آپ کا دل گوارا کرتا ہے لے لیں اسے؟ جبکہ آپ قیمت پوری دے رہے ہیں، تیار ہوں گے؟ نہیں تیار ہوں گے۔ ذرا سوچو، ہم جو چیز اللہ کو بطور قرض پیش کر رہے ہیں، اگر وہ چیز خالص نہ ہو اللہ کیسے قبول کرے گا؟ جبکہ اللہ کے نبی نے فرمایا ان اللہ طیب، اللہ پاک ہے، لا یقبل الا طیبا، اور نہیں قبول کرتا ہے مگر پاک چیز کو، یعنی اللہ سے زیادہ پاکیزہ ہے ہی نہیں کوئی۔ اور اللہ اپنے لیے ایسی عبادت کو ہرگز قبول نہیں کرتا جس کے اندر ذرہ برابر ملاوٹ ہو، لیکن ہم لوگ اس معاملے میں غور و فکر نہیں کرتے۔ میرے محترم، یہ تو قرآن کریم نے تین پہچان بتایا ہے مومنین کی، کہ مومن وہ ہیں الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون، جو غیب پر ایمان رکھے، جو نماز قائم کرے اور جو اللہ کے راستے میں خرچ کرے، وہ کیا ہے؟ مومن ہے۔ اب ان تین صفات میں سے ذرا سا دیکھو ہمارے اندر کون سی صفت پائی جاتی ہے اور کون سی نہیں پائی جاتی۔ رہا غیب کا معاملہ، خاص کر ہم اہل حدیث طبقہ الحمدللہ اس کے اوپر بھرپور ایمان رکھتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر اللہ تعالیٰ نے جو نماز کا مسئلہ بیان کیا ہے، اس کے اندر بڑے کمزور نظر آتے ہیں۔ تیسرے نمبر پر خرچ کرنے کا معاملہ ہے، ہر شخص کوشش کرتا ہے اپنی استطاعت کے مطابق اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے،
لیکن اپنی آمدنی پر نظر نہیں رکھتا. آمدنی کے جو ذرائع ہیں انشاءاللہ پھر کسی موقع پر آپ کو بتاؤں گا کہ پاکیزہ روزی، حلال روزی کمانا کتنی اہمیت کا حامل ہے اور اس کے فائدے کیا کیا ہیں. لیکن اتنا جان لیجئے کہ اگر ہماری آمدنی کے ذرائع اچھے نہ ہوں، پاکیزہ نہ ہوں، صاف ستھرے نہ ہوں، تو اس کی وجہ سے اللہ ہماری عبادتوں کو قبول نہیں کرتا ہے. نماز پڑھ رہے ہیں لیکن انسان جو روزی کھا کر کے آتا ہے، اگر وہ روزی پاکیزہ نہ ہو اللہ عبادت قبول نہیں کرتا. میرے محترم، یہ تین باتیں ہو گئی. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بڑی پیاری حدیث بیان فرمائے ہیں. وہ حدیث سنن ابن ماجہ کے اندر بھی ہے اور مسند احمد کے اندر بھی موجود ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی جس شخص کو تین چیزیں عطا کر دے، کتنا؟ تین چیزیں اللہ تعالی جس کو دے دے، یہ سمجھو کہ اللہ تعالی نے پوری بھلائی اسے سمیٹ کر کے دے دیا. وہ تین چیزیں کیا ہیں؟ پہلی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قلباً شاکراً، اللہ تعالی جسے شکر گزار دل عطا کر دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دعا کرتے تھے، آپ کی دعا کے اندر جہاں بہت سارے الفاظ استعمال ہوتے تھے، وہاں ایک دعا کیا ہوتی تھی؟ اے اللہ، میں ایسے دل سے پناہ مانگتا ہوں جو آسودہ ہے، کہ نہیں؟ ایسے دل سے پناہ مانگتا ہوں جو آسودہ نہ ہو. اور ہم اپنے دل پر بڑے مطمئن بیٹھے ہیں، ہمارا دل ہمیں نماز کے لیے ترغیب نہ دلائے، ہمارا دل ہمیں برائیوں سے نہ روکے، ہمیں بھلائیوں کی طرف نہ لے کر کے آئے، اس کے بعد بھی ہم مطمئن بیٹھے رہتے ہیں. جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قلباً شاکراً، جسے اللہ تعالیٰ شکر گزار دل عطا کر دے، یہ سمجھ لو اسے بہت ساری بھلائی مل گئی. شکر گزار دل کیا ہے؟ آپ جو نعمتیں اللہ نے آپ کو دیا ہے، ان نعمتوں کے حصول پر آپ کا دل یہ گواہی دے، اے اللہ تیرا شکر ہے، یہ چیز تو نے مجھے عطا کیا ہے، اے اللہ میں اس لائق نہیں تھا، تو نے مجھے اس لائق بنایا ہے، اے اللہ میں اس لائق نہیں تھا یہ مکان مجھے ملتا، لیکن تیرا احسان ہے، تیرا فضل ہے، تیرا کرم ہے، تو نے اپنے فضل سے مجھے یہ چیز عطا کیا ہے. اس پر دل شکر ادا کرے. اللہ نے آپ کے جسم کے اندر صحت عطا کیا ہے، آپ کا دل شکر گزار ہونا چاہیے، اے اللہ میں اتنی صحت کا حامل نہیں تھا، تو نے اتنی صحت مجھے دیا ہے، میں نماز پڑھنے کے قابل ہوں، میں کھڑے ہو کر کے نماز پڑھ سکتا ہوں، رکوع سجدہ اطمینان سے کر سکتا ہوں، اے اللہ اس پر میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں. یہ کیا ہے؟ قلباً شاکراً، یہ شکر گزار دل ہے. ذرا سوچو اللہ نے تمہیں کتنی نعمتیں عطا کیا ہے، لیکن کیا کبھی ہمارا دل ان تمام چیزوں کے ملنے پر شکر ادا کرتا ہے؟ قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین نے سورہ بنی اسرائیل کے اندر انسان کوئی بھی ہو، مومن ہو یا غیر مومن، اللہ نے ہر ایک کو اس کے اندر شامل کیا اور کیا کہا؟ ہم نے ہر انسان کا اکرام کیا، اللہ نے عزت کیا ہے، اکرام کیا ہے. اٹھائیے قرآن کریم، اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ بَالْبَحْرَ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا. اللہ اکبر، بڑی اہم آیت ہے. اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرماتا ہے؟ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، ہم نے بنی آدم کی عزت
عزت کیا ہے، اس کے اندر چاہے مومن ہو یا غیر مومن ہو ہر شخص شامل ہے۔ اکرام کیا چیز ہے؟ حدیث کے اندر اکرام مومن ایک لفظ آیا ہے۔ مومن کا اکرام کرنا، اکرام کسے کہتے ہیں؟ عزت کرنا، کسی کی تکریم کرنا۔ کوئی آپ کے پاس آئے، آپ اس کے ساتھ بھلائی کریں، اس کے ساتھ حسن سلوک کریں، اس کے ساتھ اچھا معاملہ کریں، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اکرام کہتے ہیں۔ اور یہ ایک مسلمان کی پہچان ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی پہچان بھی بتایا ہے۔ اللہ نے کیا فرمایا؟ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، ہم نے بنی آدم کا اکرام کیا، ہم نے بنی آدم کا اکرام کیا۔ اکرام، سب سے بڑا اکرام تو یہ ہے، اس کائنات کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنا کر کے پیدا کیا۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا ہمیں انسان کے علاوہ اور کچھ بنا سکتا تھا؟ ہم اللہ تعالیٰ سے اختلاف کر لیتے، شکوا شکایت کر لیتے، کچھ نہیں کر سکتے تھے، لیکن یہ اللہ کا بے حد احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں انسان بنایا۔ اسی ایک نعمت پر اگر اللہ کا شکر ادا کیا جائے، بندہ کبھی اللہ کا شکر نہیں ادا کر سکتا۔ اور اس کے بعد مزید یہ کہ اللہ نے انسان بنا کر کے ہمیں اس کائنات کے اندر اہل توحید بنایا، دین اسلام ہمیں عطا کیا، قرآن حدیث اللہ نے ہمیں عطا کیا۔ کیا اس نعمت کے ملنے پر کبھی ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تیرا بے حد احسان ہے، تیرا بے حد شکر ہے، اللہ تعالیٰ دنیا کے اندر ہمیں صراط مستقیم عطا کیا ہے؟ میرے محترم، کیا کبھی اللہ کا شکر ادا کیا؟ کبھی سنجیدگی کی سوچا اس کائنات کے اندر ہماری طرح کتنے انسان ہیں؟ لیکن ہر شخص کو اللہ تعالیٰ نے اسلام قبول کرنے کی توفیق نہیں دیا ہے۔ انسان تو وہ بھی ہیں، لیکن کچھ ایسے انسان ہیں جنہیں اللہ نے جہنم کے لیے بنا دیا ہے۔ قرآن کریم کے اندر اللہ نے کیا فرمایا؟ وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا اور آگے أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو، جو لوگ اس کائنات کے اندر انسان تو ہیں لیکن اہل توحید نہیں ہیں، اور جو اہل توحید نہیں ہیں وہ کبھی اللہ کے شکر گزار نہیں ہو سکتے، اور جو اللہ کے شکر گزار نہیں ہیں، اللہ نے کیا فرمایا؟ ایسے لوگوں کو ہم نے جہنم کے لیے پیدا کیا۔ وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِّنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ ہم جہنم کو بہت سارے انسانوں اور جناتوں سے بھر دیں گے۔ اللہ سے کبھی توفیق مانگا کہ اللہ مجھے جہنم سے بچا کر کے رکھنا، کبھی یہ دعا کیا کہ اللہ تو نے بہت سارے لوگوں کو جہنم کے لیے پیدا کیا ہے، اے اللہ مجھے ان لوگوں میں سے کبھی مت بنانا جن کو تو نے جہنم کے لیے بنایا ہے، کبھی دعا کیا؟ ہم جو نماز پڑھتے ہیں کبھی شکر ادا کیا کہ اللہ تیرا شکر ہے تو نے نماز کی توفیق دیا؟ کبھی اللہ سے دعا کیا؟ کبھی سجدے کے اندر رکھ کر کے دو آنسو بہائے، اے اللہ تیرا شکر ہے تو نے دنیا کے اندر صراط مستقیم عطا کیا ہے؟ کبھی اللہ کا شکر ادا کیا؟ اے اللہ تیرا احسان ہے، اس کائنات کے اندر تو نے اپنی عبادت کی توفیق عطا کیا ہے۔ ان تمام نعمتوں کے حصول پر کبھی ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا؟ غور کرو اپنی زندگی کے اندر ہم اللہ کا کتنا شکر ادا کرتے ہیں اور کتنا نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر کیا فرماتا ہے؟ لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید۔ اللہ اکبر، یہ آیت کریمہ ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنے کی طرف راستہ دکھاتی ہے۔ اللہ خود ارشاد فرماتا ہے لئن شکرتم لازیدنکم، میرے بندے تو شکر گزار بن کر کے میں تجھے اور عطا کروں گا۔ اگر اللہ نے تمہیں بیماری سے بچا کر کے رکھا، اللہ کا شکر ادا کرو، اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے تو نے مجھے کوئی بیماری نہیں دیا، اللہ کا شکر ادا کرو گے اللہ تمہاری صحت کو برقرار رکھے گا۔ نماز پڑھنا یہ بھی اللہ کی شکر گزاری ہے، صدقہ کرنا یہ بھی اللہ کی شکر گزاری ہے۔
الحمدللہ کہنا، سبحان اللہ کہنا، اللہ اکبر کہنا، یہ کیا ہے؟ یہ سب اللہ کی شکر گزاری ہے. لیکن ہم ہیں ان تمام چیزوں سے کوسوں دور نظر آتے ہیں. لئن شکرتم لازیدنکم، شکریہ ادا کرو گے اللہ تمہیں اور زیادہ عطا کرے گا. دنیا کے اعتبار سے دیکھ لو، جب ہم اور آپ اس دنیا کے اندر چھوٹے سے تھے، چھوٹے سے بڑے ہوئے، دو پیسہ کمانے لگے، محنت مزدوری کرنے لگے، ہمارے پاس خود کے لیے مکان نہیں تھا، ہمارے پاس سواریاں نہیں تھیں، ہمارے پاس روزی کے انتظام نہیں تھے. یہ ساری چیزیں کس نے دیا ہے؟ اللہ نے مکان دے دیا، اللہ نے سواری دے دیا، ہاں اللہ نے کاروبار دے دیا، اللہ نے دنیا کے اندر عزت دے دیا. کیا کبھی شکریہ ادا کیا؟ اے اللہ یہ مکان دیا ہوا تیرا ہے، کبھی یہ سوچ کر کے اللہ کے سامنے سر جھکا دیا؟ اللہ نے دکان آپ کو عطا کیا، کبھی اللہ کا شکر ادا کیا؟ اے اللہ یہ چیز دی ہوئی تیری ہے، میں اس لائق نہیں تھا مجھے یہ چیز ملے، لیکن تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے یہ چیز عطا کر دیا ہے. کبھی ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا یہ ساری چیزیں سوچ کر کے؟ نہیں. لیکن ہماری خواہش کیا ہے؟ ایک گھر ہو گیا دوسرا ہو جائے، ایک دکان ہو گئی دوسری دکان ہو جائے، دوسری ہو گئی تیسری ہو جائے. اٹھائیے قرآن کریم کیا فرماتا ہے، یہ جو دنیا کی خواہشات ہے نا، انسان کی خواہش کیا ہے؟ ایک ملا دوسرا مل جائے، دوسرا ملا تیسرا مل جائے، تیسرا ملا چوتھا ہو جائے. یعنی اللہ دیتا جاتا ہے دیتا جاتا ہے، لیکن بندے کا جس کو کہتے ہیں کبھی ایمان نہیں بھرتا. کہاوت مشہور ہے کہ نہیں، کبھی ایمان نہیں بھرتا. لیکن قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ الہاکم التکاثر، مال کی زیادتی کی چاہت نے انہیں ہلاک و برباد کر دیا. یعنی اور مل جائے اور مل جائے، تمنائیں بڑھتی رہی بڑھتی رہی، اللہ دیتا گیا بندہ لیتا گیا، لیکن کبھی شکر ادا نہیں کیا. چاہت بڑھتی گئی بڑھتی گئی، اور اللہ دیتا جا رہا ہے، لیکن بندہ کبھی شکر ادا نہیں کرتا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ حتی زرتم المقابر، مال کی زیارتی کی چاہت نے انہیں ہلاک و برباد کر دیا، یہاں تک کہ وہ قبر تک پہنچ گئے. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، اللہ کے نبی نے کیا فرمایا کہ اگر بندے کو ایک سونے کی وادی مل جائے تو کیا تمنا کرتا ہے؟ دوسری ہو جائے، دوسری مل جائے تو تیسری کی تمنا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس کی خواہشات کو کوئی چیز پورا نہیں کر سکتی، یہاں تک کہ مٹی اس کی خواہش کو پورا کر دے. مٹی اس کی خواہش کو کیا پورا کرے گی؟ مطلب یہ ہے کہ انسان جب تک دنیا کے اندر زندہ رہتا ہے نا، ہاذا مالی ہاذا مالی ہاذا مالی، یہ مال میرا ہے یہ مال میرا ہے، یہ چیز میری ہے یہ چیز میری، جہاں نگاہ ہوتی ہے یہ میرا یہ میرا یہ میرا، تمام چیزیں اپنی ظاہر کرتا ہے. اور جب آنکھ بند ہو جاتی ہے روح نکل جاتی ہے، اور جب بندے کو قبر کے اندر دفن کر دیا جاتا ہے، اس کے اوپر مٹی ڈال دی جاتی ہے، تب جا کر کے اس کی خواہش ختم ہوتی ہے. اس کے پہلے کبھی اس کی خواہش ختم نہیں ہوتی ہے. میرے محترم، جو چیزیں اللہ نے دیا ہے اس کا شکر ادا کیجیے. لئن شکرتم لازیدنکم، اللہ کا شکر ادا کرو گے اللہ اور دے گا، اور اللہ کا شکر ادا کرو گے تو اللہ تمہیں اپنا مقرب بنائے گا، اپنا قریبی بنا لے گا. اس کے برخلاف وَلَئِن كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيد، یاد رکھیے گا وَلَئِن كَفَرْتُمْ، اگر تم نے ناشکری کیا. یہاں کفر کا معنی کیا ہے؟ کفر کا معنی ناشکری کرنا ہے. یعنی دینے والا میں ہوں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے دینے والا میں ہوں، بندے میں دے رہا ہوں تو لیتا جا، صرف اتنا مطالبہ ہے تجھ سے، تو شکر گزار بن کر کے رہے. دینا تو میرا کام ہے، تو شکر گزار بن کر کے رہے، میں تجھے اور عطا کروں گا، لیکن میں دے رہا ہوں تو لے رہا ہے، اور اگر شکر نہیں ادا کرتا تو یاد رکھنا ان عذابی لشدید، میرا عذاب بڑا سخت ہے. جانتے ہو ایک حدیث آپ کو بتاؤں مختصر طور پر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
مدینہ المنورہ کے اندر فجر کی نماز کے بعد آپ کا معمول ہوتا تھا مصلے پر بیٹھے رہتے اور لوگ آپ کے قریب آتے اور جس کے جو سوالات ہوتے لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات کرتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سوالوں کا جواب دیا کرتے تھے۔ کوئی شخص اگر رات میں خواب دیکھا ہوتا وہ اپنا خواب بیان کرتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے خواب کی تعبیر بتاتے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، آج رات میں نے خواب دیکھا ہے، میں اپنا خواب بتاتا ہوں۔ صحابہ اکرام آپ کے قریب ہو کر کے بیٹھ گئے، آج اللہ کے نبی نے خواب دیکھا ہے، اللہ کے نبی نے کیا خواب دیکھا، اس کی کیا تعبیر ہو سکتی ہے۔ لوگوں کے کان کھڑے ہو گئے، جس کو کہتے ہیں یعنی ایک دم متوجہ ہو گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتانا شروع کیا اپنا خواب کہ میں نے خواب کے اندر دیکھا کہ اللہ تعالی میدان محشر قائم کیا ہے اور حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک پیدا ہونے والے تمام انسان وہاں پر جمع ہیں، اور میں کیا دیکھتا ہوں، بھیڑ لگی ہوئی ہے لوگوں کی، لوگ میدان محشر کے اندر پریشان حال ہیں، لیکن اسی پریشانی کے عالم میں میں نے اپنے چند صحابہ اکرام کو تلاشنا شروع کیا کہ میرے ساتھی کہاں ہیں، ذرا سا دیکھوں ان لوگوں کا کیا حال ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں نے سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق کو تلاشا، میں نے کہاں پایا انہیں، اللہ کے عرش کے سائے میں پایا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے حضرت عمر کو تلاشا، ان کو بھی وہیں پر پایا، حضرت عثمان کو تلاشا، حضرت علی کو تلاشا۔ الغرض اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عشرہ مبشرہ کا نام گرایا، یعنی وہ 10 خوش نصیب صحابہ جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے دنیا کے اندر جنت کی سرٹیفکیٹ مل گئی۔ انہی میں سے ایک صحابی کون، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ کیسے شخص ہیں، مکہ کے اندر تاجر تھے، بڑے مالدار انسان تھے، لیکن جب ہجرت کر کے آئے تو کیا لے کر کے آئے تھے، کچھ نہیں، خالی ہاتھ آئے تھے، کوئی چیز نہیں تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے اندر کسی کے ساتھ ملاقات کرایا، انہوں نے کہا میرے بھائی تم اپنا مال اپنے پاس رکھو، مجھے تمہارے مال کی ضرورت نہیں، مختصر آپ کو اشارہ کر رہا ہوں، کہا مجھے بازار کا راستہ دکھا دو۔ چنانچہ بازار کا راستہ دکھایا گیا، خرید و فروخت شروع کر دیا اور تھوڑے دن میں حالات ان کے بدل گئے، مدینہ کے اندر بھی سب سے بڑے تاجر ہو گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کو تلاشنا شروع کیا، یہ کہاں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تلاشتے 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 کافی دیر ہو گئی، ڈھونڈتے ڈھونڈتے نہیں نظر آئے کہیں، میں اپنے ساتھیوں کو لے کر کے جنت میں چلا گیا۔ کہاں چلا گیا، اپنے ساتھیوں کو لے کر کے جو ملے تھے، جو اللہ کے عرش کے سائے میں تھے، انہیں لے کر کے جنت میں چلا گیا۔ 40 سال کا عرصہ گزر گیا جنت میں داخل ہو کر، کتنا، 40 سال کا عرصہ گزر گیا۔ 40 سال کے بعد کیا دیکھتا ہوں کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت کے اندر داخل ہو رہے ہیں۔ میں نے پوچھا اے عبد الرحمن تم کہاں تھے ابھی تک، میں تو تمہیں میدان محشر میں تلاش رہا تھا، کہاں تھے تم؟ میرے محترم یہ واقعہ اس لیے بتا رہا ہوں، اس دنیا کے اندر اللہ نے ہمیں بھی صاحب دولت بنایا ہے، اللہ نے ہمیں مال عطا کیا ہے، بہت ساری دولت دیا ہے۔ غور کیجئے گا، جو لوگ دنیا کے اندر مال کے پیچھے بھاگتے ہیں، جو لوگ مال جمع کرنے کے چکر میں رہتے ہیں، ذرا غور کرنا کیا حال ہونے والا ہے۔ اللہ کے نبی نے پوچھا ان سے عبد الرحمن کہاں تھے، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ تعالیٰ سب کا حساب و کتاب لے رہا تھا، جب میرا نمبر آیا تو اللہ تعالیٰ نے مجھے روک لیا، کہ عبد الرحمن یہ بتاؤ تم نے مال کہاں سے کمایا اور کہاں پر خرچ کیا، میں آپ کو کسی موقع پر پھر بتاؤں گا۔ 5 سوالات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے ہے، ہر شخص کو اس کا جواب دینا ہے، جب تک بندہ جواب نہیں دے گا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں میدان محشر میں اس کا قدم اس جگہ سے ہٹنے والا
اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میں نے عبد الرحمن سے پوچھا عبد الرحمن کہاں تھے، حضرت عبد الرحمن کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے مجھے روک لیا اور مجھ سے سوال کر رہا تھا، عبد الرحمن بتاؤ تم نے مال کہاں سے کمایا اور کہاں پر خرچ کیا؟ اللہ اکبر، آپ ذرا سا دیکھیں صحابہ اکرام حضرت، خصوصاً حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عشرین مبشرہ میں سے ہیں، کتنی پاکیزہ کمائی رہی ہوگی ان کی اور کتنا پاکیزہ خرچ رہا ہوگا، لیکن جواب دینے میں کتنا عرصہ لگا؟ 40 سال کا وقت لگ گیا، 40 سال کے بعد جنت میں داخل ہو رہے ہیں۔ میرے محترم، ہم اور آپ اپنی آمدنی دیکھیں، اپنی زندگی دیکھیں، ہم لوگ جو مال کے پیچھے بھاگتے ہیں یہ سوچ کے رات و رات امیر بن جائیں، رات و رات سیٹ بن جائیں، رات و رات دولت مند بن جائیں، چاہے مال جائز طریقے سے آئے ناجائز طریقے سے آئے انسان اس کی پرواہ نہیں کرتا۔ اور یہاں پر کتنی پاکیزہ کمائی، کتنا پاکیزہ خرچ، اور حساب دینے میں 40 سال کا عرصہ لگا۔ اور اگر اللہ ہم سے حساب لینے پر آ گیا کیا جواب دو گے؟ کوئی جواب دے سکتا ہے؟ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا یہ خواب بیان کیا، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی جگہ پر موجود تھے، اسی مجلس کے اندر موجود تھے جو خواب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے تھے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ زار و قطار رونے لگے، آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے ساتھ ایسا معاملہ ہونے والا ہے، اے اللہ کے نبی میرے پاس جو مال ہے میں سب اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیتا ہوں، مجھے ایسے مال کی کوئی ضرورت نہیں ہے جو مجھے جنت میں داخل ہونے سے 40 سال تک روک لے۔ اللہ اکبر، اور ایک آج ہم اور آپ ہیں مال کے پیچھے بھاگتے ہیں، دولت کے پیچھے بھاگتے ہیں، جائز ہو ناجائز ہو کہیں سے بھی آئے پیسہ آنا چاہیے، دولت آنی چاہیے، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دعا کیا ہوتی تھی؟ ہم نے کبھی اپنے نبی کی دعا سنا؟ ہم نے کبھی سیکھا، کبھی یاد کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہاتھ اٹھاتے دعا کے لیے کیا دعا کرتے تھے؟ اللہم احیینی مسکینا وامتنی مسکینا وحشرنی مسکینا، اے اللہ اس دنیا کے اندر مسکین بنا کر کے رکھنا، کبھی میرے نبی نے یہ دعا نہیں کیا، اے اللہ مجھے مالدار بنا کر کے رکھنا۔ میرا نبی دعا کر رہا ہے اللہم احیینی مسکینا، اے اللہ مسکین بنا کر کے رکھنا، وامتنی مسکینا، اے اللہ موت دینا مسکین بنا کر کے دینا، وحشرنی مسکینا، اے اللہ جب میدان محشر میں جمع کرنا تو کس کے ساتھ؟ مالداروں کے ساتھ، دولت مند لوگوں کے ساتھ نہیں، اے اللہ مسکین لوگوں کے ساتھ مجھے جمع کرنا۔ اور آج ہم ہیں دنیا کے اندر یہ سوچتے ہیں کہ کتنی دولت مل جائے، اللہ کے یہاں حساب و کتاب کا کوئی معاملہ ہمارے اندر نہیں رہا، نہ تو شکر گزاری رہی، نہ اللہ کا ڈر رہا، نہ اللہ کا خوف رہا، کوئی چیز ہمارے اندر نہیں باقی رہی۔ میرے محترم، یہ جو حدیث میں نے آپ کے سامنے بیان کیا اس حدیث کا پہلا جز تھا جس کے اندر اللہ کے نبی نے فرمایا قلباً شاکراً، جس کے اندر فرمایا 3 چیزیں جسے مل گئی اسے سمجھو دنیا کی ساری دولت مل گئی۔ پہلی چیز کیا ہے؟ قلباً شاکراً، جسے اللہ تعالیٰ شکر گزار دل عطا کر دے یہ سمجھے اسے دنیا کی ساری دولت مل گئی، کیونکہ جب دل شکر ادا کرے گا اللہ اور دے گا، اور اگر یہی دل ناشکری پر آ جائے تو جہنم کی طرف لے کر کے چلا جائے گا۔ دوسرے نمبر پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ وَلِسَانَ ذَاكِرًا، اللہ تعالیٰ جسے ذکر و اذکار کرنے والی زبان عطا کر دے، وَلِسَانَ ذَاكِرًا، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے والی جسے اللہ زبان دے دے۔ آپ جہاں بھی رہیں، چل رہے ہیں، پھر رہے ہیں، اپنے کاروبار میں ہیں، جہاں بھی ہیں، اگر آپ خالی ہیں سبحان اللہ کہہ دیں، الحمدللہ کہہ دیں، اللہ اکبر کہہ دیں، استغفر اللہ کہہ دیں، جو بھی کہہ دیں، یہ سارے الفاظ اللہ کے ذکر کے اندر آتے ہیں۔ اگر آپ کی زبان، آپ نے کھانا کھایا اس کے بعد آپ کھانے کی دعا پڑھ لیں، یہ کیا ہے؟ آپ کی شکر گزاری ہے، جو نعمت اللہ نے دیا آپ نے اس کا شکر ادا کیا۔ ہم نماز پڑھتے ہیں نا، نماز کے بعد جو دعائیں پڑھتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک بڑی اہم دعا سکھایا، اور کیا کہا ہے؟ معاذ دیکھو ہر نماز کے بعد
یہ دعا بڑی پابندی کے ساتھ پڑھنا. وہ دعا کیا ہے؟ بہت سارے بھائیوں کو یاد ہے, ہو سکتا ہے غفلت کی وجہ سے لوگ پڑھتے نہ ہوں. سلام پھیرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ اللہ اکبر, استغفر اللہ, استغفر اللہ, استغفر اللہ. اس کے بعد اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکتا یا ذل جلالی والاکرام. اس کے بعد ربی اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتی. لفظ شکر ہے و شکرک, اللہ تیری عبادت کرتا ہوں, اللہ تیرا شکر ادا کرتا ہوں. دعا ہے چھوٹی سی, ہو سکتا ہے ہمارے بہت سارے بھائیوں کو نہ یاد ہو. ربی اعنی علی ذکرک, اے اللہ تو نے مجھے توفیق دیا, تیری مدد سے, تیری توفیق سے میں نے تیری عبادت کیا ہے. ربی اعنی علی ذکرک, تیری مدد سے تیرا ذکر کرتا ہوں. وہ شکرک, اور تیرا شکر ادا کرتا ہوں. وہ حسنی عبادتی, اے اللہ اور بہتر انداز میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما. یہ دعا یاد کرو, اسے ہر نماز کے بعد پابندی کے ساتھ پڑھو. جو شخص اس کی پابندی کرتا ہے یقیناً وہ شخص ایسا ہے اللہ کا شکر گزار ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑی پابندی کے ساتھ پڑھنے کا حکم دیا ہے. یہ دوسرے نمبر کی بات تھی. والانسان ذاکرن, اللہ جسے ذکر کرنے والی زبان دے دے, سمجھو اسے دنیا کی ساری دولت مل گئی. اور ایک آخری بات ہے, وہ کیا ہے؟ تیسری صفت جو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تیسری چیز کیا ہے؟ وزوجتم مؤمنتن تعین احدکم علی امر الاخرت. کیا فرمایا؟ اللہ تعالی جسے نیک صالح بیوی عطا کر دے, اللہ تعالی جسے نیک صالح بیوی عطا کر دے, اور تعین احدکم علی امر الاخرت, وہ بیوی ایسی ہو جو بھلائی کے کاموں میں آپ کی مدد کرے, نیکی کے کاموں میں آپ کی مدد کرے. یہ سمجھو اللہ نے دنیا کی ساری دولت آپ کو دے دیا, یہ تین چیز جسے مل گئی. لیکن آج شادی بیاہ کا وقت ہوتا ہے, لوگ کیا دیکھتے ہیں؟ بہو آئے تو کیسی آئے, دین اس کے پاس ہونا ہو کوئی مطلب نہیں, لیکن دنیا کے اعتبار سے بڑی پڑھی لکھی ہو, دنیا کی تعلیم یافتہ ہو, گریجویٹ ہو, ایم اے بی اے ہو, دین ہو نہ ہو, نماز جانتی ہو نہ جانتی ہو, قرآن جانتی ہو نہ جانتی ہو, اللہ کا ذکر کرنا جانتی ہو نہ جانتی ہو, اس سے کوئی مطلب نہیں. دولت لے کر کے آئے, جہیز لے کر کے آئے, جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دوسری حدیث, پیارے نبی فرماتے ہیں الدنیا کلھا متاع وخیر متاع الدنیا المرأۃ الصالحہ. اللہ کے نبی نے فرمایا یہ پوری دنیا کیا ہے؟ ایک سامان کی حیثیت ہے, پوری دنیا ایک سامان ہے, اور اس دنیا کا سب سے بہترین سامان کیا ہے؟ المرأۃ الصالحہ. دنیا کا سب سے بہترین سامان نیک بیوی ہے, نیک خاتون ہے, جسے وہ بیوی ملے, نماز کا وقت ہو جائے اپنے شوہر کو جگائے, میرے شوہر اٹھ جائیے, فجر کی نماز کا وقت ہو گیا, آپ ظہر میں سو جائیں, آپ کی آنکھ لگ جائے, آپ کو جگا دے, شوہر اٹھ جائیے, نماز کا وقت ہو گیا. لیکن آج حالات ایسی ہے خود بھی سو جو شوہر کو بھی سنائے, وہ بیوی زیادہ بہتر مانی جاتی ہے. یہ دنیا کا حال ہے میرے محترم. یہ تین چیزیں اللہ کے نبی نے فرمایا, قلباً شاکراً ولسانا ذاکرا وزوجۃ مؤمنۃ تعین احدکم علی امر الاخرہ. ایسی بیوی جسے اللہ تعالیٰ دے دے جو آپ کو بھلائی پر آمادہ کرے, نیکی میں آپ کی مدد کرے, وضو کا وقت کر آپ کو وضو کرنا ہو آپ کے لیے پانی کا انتظام کر دے, سردی کا وقت ہو آپ کے لیے گرم پانی کا انتظام کر دے, گرمی کا وقت ہو آپ کے لیے سرد ٹھنڈے پانی کا انتظام کر دے. ایسی بیوی جو آپ کو بھلائی پر آمادہ کرے, آپ کی سمجھ میں میرے محترم اللہ نے ساری دولت دے دیا, کسی چیز کی کمی نہیں رہی. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں, اے پاک پروردگار ہمیں جب تک اس کائنات کے اندر زندہ رکھنا, اے اللہ ہمیں تو اپنا شکر گزار بندہ بنا کر کے رکھنا, اے اللہ ہمیں ناشکری سے بچانا, اے اللہ ہمیں کفر کرنے سے بچانا, اے اللہ ناشکری سے بچانا, اے اللہ ایسے اعمال سے بچانا جو تمہیں پسند نہیں ہے, اے اللہ ایسے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما جو تجھے پسند ہے. اے اللہ اس کائنات کے اندر جب تک دنیا کے اندر زندہ رکھنا, ایمان پر زندہ رکھنا, خاتمہ ہو ایمان پر خاتمہ ہو, زبان پر کلمہ شہادت جاری ہو. آمین. تقبل یا رب العالمین, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.